السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل عمر کریشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری ہر ویڈیو فیشن کے مطابق بنی ہوتی ہے، جس طرح کا فیشن آج کل ہے ہماری کوشش ہوتی ہے اسی کے مطابق ہم ویڈیو بنائیں، تاکہ آپ لوگ بآسانی ہر طرح کے فیشن کے آئیڈیاز لے سکیں ہماری ویڈیو دیکھ کر۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا چینل عمر کریشن۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، اپنے فیملی فرینڈ کے ساتھ۔ ویورس، آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں گوڈا ورک ڈریسز۔ مائیو مہندی کے ڈریسز ہیں، آپ کو اس ویڈیو میں ڈفرینٹ ڈفرینٹ مائیو مہندی کے گوڈا ورک ڈریسز کے آئیڈیاز ملیں گے۔ بہت ہی خوبصورت ڈریسز ہیں، نیو ڈریسز ہیں۔ ویورس، اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، آپ کو مائیو مہندی کے حوالے سے گوڈا ورک کے ڈریسز کے آئیڈیاز ملیں گے ہماری ویڈیو سے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل عمر کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹس کریے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔